بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم حضرت جابر رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا رات میں ایک ایسی گھڑی ہے جو مسلمان اس کو پا لیتا ہے اور اس میں وہ دنیا اور آخرت کی کسی بھی خیر اور بلائی کا سوال کرتا ہے اللہ پاک عطا فرما دیتا ہے اور یہ گھڑی ہر رات میں ہوتی ہے۔